अस्सलाम वालेकुम। आपको आज के प्रोग्राम में खुशामदीद। आज DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ ने जाफर एक्सप्रेस ट्रेन हमले के हवाले से कहा कि पाकिस्तान में दहशत गर्दी के इन वाकयात में भारत और अफगानिस्तान मुलव्वस है। मशरकी पड़ोसी पाकिस्तान में दहशत गर्दी का मेन स्पॉन्सर है। इस हमले के बाद भारतीय मीडिया जाली AI वीडियोस के जरिए प्रोपेगेंडा करता रहा और दहशत गर्दों की प्रोपेगेंडा वीडियोस दुनिया को दिखाता रहा। वज़ीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुगटी के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उन्होंने वाकई की तफसीलात बताते हुए कहा कि ट्रेन से पहले दहशत गर्दों की बड़ी तादाद ने एक FC की चेक पोस्ट पर हमला किया था, जहां FC के 3 जवान शहीद हुए। उन्होंने बताया कि दहशत गर्दों ने IED की मदद से रेलवे ट्रैक को धमाके से उड़ाया और मुसाफिरों को ट्रेन से उतारकर टोलियों में तकसीम किया। दहशत गर्दी की पूरी कार्रवाई के दौरान दहशतगर्द अफगानिस्तान में अपने हैंडलर्स से मुसलसल राब्ते में थे। 12 मार्च की दोपहर स्पेशल सर्विसेज ग्रुप की ज़राअत कंपनी ने ऑपरेशन की कमान संभाली और यरगमालियों के दरमियान खुदकुश बमबार जो थे उनको स्नाइपर्स की मदद से निशाना बनाया तो यरगमालियों को बचकर निकलने का मौका मिला और दहशतगर्दों के नरगे से निकलकर मुख्तलिफ सिमतों में लोग भागे। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ ने कहा कि तारीख में ट्रेन को यरगमाल बनाने के जितने वाकया ऑपरेशन के हवाले से सबसे ज्यादा कामयाब तरीन था। अगर आप मैप की तरफ देखें, ये रेलवे ट्रैक आप देख सकते हैं इसके अंदर, और ये है जगह जहाँ पे वाकया पेश है। जब ये IED इन्होंने लगाई और ट्रेन वहाँ पे डिसफंक्शनल हुई, जो वहाँ पे मुसाफिर थे उनको उन्होंने हॉस्टेज लिया। एक ग्रुप जो है जिसमें आता बच्चे औरतें थे उनको उन्होंने ट्रेन के अंदर रखा, बाकी मानदा मुसाफिरों को वो बाहर ले आए। 11 तारीख को एक ग्रुप जो सा है हॉस्टेजेस का, वो टेररिस्ट जो से वो छोड़ते। ये जो ग्रुप था, दिस वाज सिलेक्टेड ऑन द बेसिस ऑफ एथनिक प्रोफाइलिंग कि एक ग्रुप जो है जिसमें सुसाइड बॉम्बर्स भी हैं और एक स्मॉलर ग्रुप जो सा है वो छोड़ा जाता है इनके साथ विद दिस ट्रेन के ऊपर, और जो लार्जर पार्ट होता है इन दहशतगर्दों का, दे स्टार्ट्स मूविंग टुवर्ड्स दी माउंटेन्स वेयर टुवर्ड्स देयर हाइडआउट्स एंड सिक्योरिटी फोर्सेस ऑलरेडी मूव कर चुकी हैं, तो वी आर मॉनिटरिंग देम। दे वर एंगेज्ड एंड न्यूट्रलाइज्ड। इस पूरे अमल के दौरान जब ये दहशत वाकया चल रहा था, ये जो दहशतगर्द थे अपने हैंडलर से जो कि अफगानिस्तान में था उसके साथ कम्युनिकेशन में थे, एंड दिस केप्ट ऑन गोइंग ड्यूरिंग दिस प्रोसेस। 12 मार्च की सुबह जो हमारी FC और जो हमारी आर्मी के ट्रुप्स वहां पे इन कांटेक्ट है जिन्होंने उस पूरे एरिया को कॉर्डन किया हुआ था, तो दे एंगेज दीज फर्स्ट एंगेजमेंट करते हैं ग्राउंड पे स्नाइपर के जरिए जो दहशतगर्द है वहां पे, दे टेक देम आउट। उसकी जो फायर होता है, एक कमोशन क्रिएट होती है, उसका फायदा उठाते हुए कुछ हमारे जो हॉस्टेज किए होते जोरगमाल, उनको मौका मिलता है और वो वहां से भागते हैं। उनका मजीद ये कहना था कि दहशतगर्दी बढ़ने की एक वजह यह भी है कि अफगानिस्तान में हर किस्म की दहशतगर्दी को आहिस्ता आहिस्ता स्पेस मिल रही है। अफगानिस्तान में फितनल खवारिज के मराकज़ हैं, उनकी वहाँ पर क़यादत मौजूद है और वहाँ उनकी तरबियत हो रही है। वज़ीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुगटी ने कहा कि बलोच रवायतों के अमीन हैं, मगर दहशतगर्दों ने इन तमाम रवायात को पामाल कर दिया है, इसलिए मैं कहता हूँ कि इन्हें बलोच ना कहा जाए। उन्होंने कहा कि जिस तरह इस्लाम के नाम पर दहशतगर्दी करने वाले खवारिज का इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं, इसी तरह बलोचिस्तान के नाम पर दहशतगर्दी करने वालों का भी बलोचिस्तान से कोई ताल्लुक नहीं है। बलोचिस्तान की रवायात में या बलोच रवायत में इस तरह के जो वाकयात है उनको बहुत ऐसी नज़र से देखा जाता है जिसका रवायात से कोई ताल्लुक नहीं है। आपको पता है कि बहैसियत बलोच हम बड़े रवायतों के अमीन हैं, हमारी हिस्ट्री जो है वो बड़ी रिच है, लेकिन बदकिस्मती से इन दहशतगर्दों ने उन तमाम रवायात को पामाल कर दिया। इसलिए मैं अक्सर कहता हूं कि ये इनको बलोच ना कहा जाए। जिस तरीके से खवारिज टेररिज्म करते हैं और इस्लाम के नाम पे करते हैं, जो इस्लाम से उनका कोई ताल्लुक नहीं है, इसी तरह बलोचियत के नाम पर जो दहशतगर्दी करते हैं इनका बलोच से कोई ताल्लुक नहीं है। सारे जाफर एक्सप्रेस और इसके बाद की सूरत हाल, आज ये प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में अफगानिस्तान का भी जिक्र रहा और भारत का तो रेफरेंस बराहरा बिल्कुल वाज़ेह तौर पर DGISPR ने कहा कि इस सब के इनका जो मेन स्पॉन्सर है वो भारत है, लेकिन जो अफगानिस्तान का मसला है पाकिस्तान के साथ, आखिर उसका इस मामले में क्या किरदार है, किस तरह से मामलात को जो है वो देखा जा सकता है, बढ़ाया जा सकता है, इस पर बात करने के लिए अफगानिस्तान में पाकिस्तान के सफ़ीर रह चुके हैं अबरार हुसैन साहब, वो इस वक्त मेरे साथ जो है वो मौजूद हैं, सीनियर सिफारतकार हैं।
ان سے اس حوالے سے مزید بات کرتے ہیں۔ ابراز صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ ابراز صاحب سب سے پہلے تو میں یہ جاننا چاہتا ہوں، پاکستان بارہا اپنے تحفظات خدشات کا اظہار کر چکا ہے افغانستان سے، اور خاص طور پہ یہ جو دہشت گردی والا معاملہ ہے، آپ کے خیال میں کیا وجہ ہے؟ افغانستان کی جو حکومت ہے کیا وجہ ہے کہ یہ ان دہشت گردوں کے خلاف یا ان تنظیموں کے خلاف اس طرح سے ایکشن نہیں لے رہی جس طرح سے انہیں لینا چاہیے؟ جی اس میں دو چیزیں ہیں۔ ایک تو یہ دیکھنا ہے کہ وہ لے نہیں پا رہی یا لینا نہیں چاہتے، یعنی ان کی کیپیسٹی نہیں ہے یا ول نہیں ہے، اور دونوں چیزوں پہ ایک کوسچن مارک ہے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ان کی اتنی کیپیسٹی ہی نہیں ہے، لیکن اگر ایسا ہے تو پھر انہیں جو دوسرے ریجنل کنٹریز ہیں خاص طور پہ پاکستان کے ساتھ ان کانفیڈنس وہ یہ چیزیں شیئر کر سکتے ہیں، ریجنل کنٹریز ان کے سلسلے میں مدد کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر وہ اس کو اپنے ایگو کا مسئلہ بنا کے اور کنفرنٹیشن شروع کر دیتے ہیں تو اس سے یہ لگتا ہے کہ وہ انہی لوگوں کے حمایتی ہیں اور ان کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ اچھا، اور اگر ایسا ہو رہا ہے تو یہ بہت بڑی بدقسمتی کی بات ہے۔ ٹھیک ہے، لیکن اس میں ابراز صاحب ہمارے لیے کیا آپشنز آپ کو نظر آتی ہیں؟ پھر کیا کیا جا سکتا ہے اس معاملے کے اوپر؟ جی افغانستان کے ساتھ ہمیں بات چیت تو مسلسل جاری رکھنی چاہیے، یعنی بہرحال ہمیں ان کے ساتھ بات چیت کے دروازے بند نہیں کرنے چاہیے، اور اس کے علاوہ بھی جو کوششیں ہم آلریڈی کر بھی رہے ہیں انٹرنلی تو یقیناً ہم اس کے لیے ایکشن ہر طرح کا لے سکتے ہیں اور لے رہے ہیں، لیکن افغانیوں کو اس پہ کنونس کرنے کے لیے بظاہر بات چیت کے علاوہ اور کوئی صورت نظر نہیں آتی، اور اس بات چیت میں پھر آپ کیا رویہ اختیار کرتے ہیں، نیگوشیشنز کی سکلز کو کس طرح استعمال کرتے ہیں، وہ سب چیزیں پھر موقع کی بات ہیں۔ ٹھیک ہے، اور یہ آج کیونکہ ظاہری بات ہے بھارت کا بھی ذکر ہوا، سپانسر جو ہے وہ بھارت ہے، لیکن ان کے ہینڈلرز جو ہیں جو ان دہشت گرد تنظیموں کے وہ افغانستان میں موجود ہیں۔ یہ جو بھارت کا اثر و رسوخ ہے اور جس طرح سے بھارت وہاں پر نان سٹیٹ ایکٹرز کو استعمال کرتا ہے پاکستان کے خلاف، آپ کے خیال میں اس حوالے سے یہ کیا چیلنجز ہیں؟ کیوں ان کو جو ہے وہ اس طرح سے ان کے خلاف نہیں جایا جا سکتا، یا پھر یہ وہاں پر جو ہے وہ اس طرح سے ان کی گروتھ ہو رہی ہے؟ دیکھیے انڈیا تو ہمیشہ سے اس کوشش میں ہے کہ افغان سوائل کو پاکستان کے اگینسٹ ایکٹیویٹیز کے لیے استعمال کیا جائے، اور اس میں ہر طرح کی کوششیں وہ کرتے رہے ہیں۔ پچھلے 20-25 سال میں انہوں نے افغان میڈیا کو پاکستان بیشنگ کے لیے استعمال کیا اور اس کے لیے ملینز آف ڈالرز استعمال کیے۔ اسی طرح انہوں نے اس وقت یعنی طالبان سے پہلے جو افغان انٹیلیجنس تھی NDS، اس کو پاکستان کے خلاف استعمال کیا۔ اس کے علاوہ ان کی پروکسیز ہیں جو وہاں پہ جو بھی ایسا گروپ ہے جو پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کرنے کی کوشش کرتا ہے اس کی مدد کی جاتی ہے، فائنینشلی بھی، اسے ویپنز بھی دیے جاتے ہیں، اسے ٹریننگ بھی دی جاتی ہے۔ اور طالبان کے آنے کے بعد اگرچہ یہ لگا تھا کہ فوری انڈینز وہاں سے چلے گئے ہیں، لیکن بہرحال ان کی بہت سی پروکسیز اب بھی وہاں موجود ہوں گی، اور اب اس صورتحال میں جب پاکستان کے ساتھ افغانستان کے تعلقات ٹینس ہیں تو یہ صورتحال انڈیا کو بہت سوٹ کرتی ہے کہ وہ فوراً وہاں پہ دوبارہ اپنے قدم جمانے کی کوشش کریں۔ ٹھیک ہے، اور ابراز صاحب آپ نے یہ جو بات چیت کی اس کے حوالے سے کہا، ویسے تو وفاق کا استحقاق ہے فورن پالیسی سفارتکاری، لیکن صوبائی حکومت بھی بات کر رہی ہے، ایک وفد بنا کر بھیجتے ہیں، کچھ بات چیت کرتے ہیں۔ آپ کے خیال میں ایسے کسی وفد کا فائدہ ہو سکتا ہے؟ اور خاص طور پہ کیونکہ یہ بھی جو تورخم والی صورتحال ہے اس پر بھی جو ہے وہ بہت زیادہ بحث ہے۔ دیکھیے میرا خیال نہیں کہ صوبائی لیول پہ جو کوششیں ہیں جب تک وفاق کی سپورٹ نہ ہو یا وفاق کے ساتھ مل کے وہ کوششیں نہ کی جائیں تو ان کا کوئی فائدہ ہو سکتا ہے، چونکہ اگر کوئی صوبائی ڈیلیگیشن چلا بھی جاتا ہے تو وہ اپنے طور پہ وہاں کیا کمٹمنٹ کر سکتا ہے؟
یعنی نیگوشیشنز میں کچھ لو اور کچھ دو کی اگر بات ہوگی تو اگر وفاقی حکومت کا ڈیلیگیشن ہوتا ہے، یعنی اگر آپ جرگے کی بات بھی کرتے ہیں تو وہ پھر وفاقی حکومت کو بھیجنا چاہیے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ 2007-8 میں بھی ایک افغان پاکستان کا جرگہ ہوا تھا، اور اس میں پاکستان سے بھی کوئی 300 لوگ گئے تھے اور افغانوں کی طرف سے بھی 300 لوگ تھے۔ تو اتنا بڑا نہ صحیح لیکن چھوٹے پیمانے پر شاید اب بھی ایسی کوئی کوشش کی جا سکتی ہے، لیکن اس کوشش کو وفاق اور صوبوں کو مل کے کرنا ہوگا۔ ٹھیک ہے، رائٹ، بہت شکریہ۔ امبیسڈر ابرار حسین ہمارے ساتھ موجود تھے اور بات کر رہے تھے پاکستان اور افغانستان کے تعلقات کے حوالے سے، کیونکہ آج DGI-SPR کی جو پریس کانفرنس تھی اس میں انہوں نے کہا کہ پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات میں بھارت اور افغانستان ملوث ہیں، افغان سرزمین استعمال ہوتی ہے، اور پھر جو ہینڈلر سے خاص طور پر جو سانحہ جعفر ایکسپریس کے وہ بھی افغانستان میں ہی موجود تھے جہاں سے انہیں ہدایات مل رہی تھی۔ پروگرام میں بھی ایک بریک شامل کرتے ہیں، واپس آتے ہیں تو اسی واقعے کے حوالے سے اور آج یہ جو DGI-SPR کی پریس کانفرنس ہے اس حوالے سے کچھ مزید خبریں بھی شامل کریں گے اس بریک کے بعد۔